बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। प्रोग्राम का आगाज़ अफसोसनाक खबर से, जो कि हरनाई में बलोचिस्तान में ज़लज़ला आया रात को 5.7 या 5.9 रेक्टर स्केल पे उसकी शिद्दत बताई जा रही है। इसमें तकरीबन 2 दर्जन अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं और दर्जनों इसके अंदर ज़ख्मी हैं। ज़ाहिर है कि इस वक्त जो सूरत हाल है उसके अंदर हुकूमत, बलोचिस्तान हुकूमत, NDMA वो कह तो रहे हैं कि काम कर रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा वहाँ से जो सोशल मीडिया पे खबरें आ रही हैं, लोगों की इमदाद की ज़रूरत है और तेज़ इमदाद की ज़रूरत है। बहुत ही पसमानदा इलाका है, लिहाजा अपनी तमाम एफर्ट्स जो हैं वो इदारों को यहाँ पे रखने की, डालने की ज़रूरत होगी। दूसरी तरफ बलूचिस्तान के अंदर ही जो पॉलिटिकल बहरान है वो भी बहुत शिद्दत इख्तियार कर गया है। अच्छे वक्तों में एक बात सुना करते थे कि जो सियासी तब्दीलियाँ होती हैं उसका चांद जो है वो बलूचिस्तान में नज़र आता है। हम ये नहीं कह रहे कि कोई तब्दीली होगी, लेकिन इस वक्त जो वहाँ वज़ीर आला की सिचुएशन है और उनकी काबीना ही उनसे डिफाई कर रही है, उनके जो एलाइज हैं उनको काफ़ी टफ टाइम दे रहे हैं, क्योंकि थोड़ी देर पहले उन्होंने कहा कि उनको कोई ऐसा खतरा मौजूद नहीं है, उनके एलाइज उनके साथ हैं जाम कमाल साहब के, लेकिन उसके बावजूद जो इत्तलात हैं वो उनकी हुकूमत के बारे में, उनकी जो अदम एतमाद की सिचुएशन है उसके हवाले से कुछ अच्छी नहीं है। इसके साथ साथ अगर हम इसी की बात करें तो जो सबसे बड़ा मौजू है इस वक्त जिसके ऊपर आज हमने प्रोग्राम में बात करनी है वो है नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस, जो कि अब एक बाकायदा कानून की सूरत में, ऑर्डिनेंस की सूरत में नाफिज हो चुका है। इस पे पाकिस्तान बार काउंसिल, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल ने बहुत ज्यादा रिएक्ट किया है, मायूसी का इजहार किया है, अगले लाए अमल का ऐलान करने की बात की है और कंसल्ट करने की तमाम जो बार काउंसिल्स हैं उनसे भी बात की है। लेकिन इसके साथ साथ सियासी जमातों ने भी इस पे रिएक्शन दिया है। आज शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, ख्वाजा आसिफ साहब ने, एहसन इकबाल साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, शहरी रहमान साहिबा का भी स्टेटमेंट आया है, बिलावल भुट्टो साहब का भी ट्वीट हमने देखा है। तो रिएक्शन अपोजिशन की तरफ से आ रहा है, लेकिन शायद स्लो है। आहिस्ता आहिस्ता इसके ऊपर अपोजिशन लगता है कि कोई अहम काम करेगी या कोई रद्द अमल लेके आएगी। वो ज्वाइंट होगा कि नहीं होगा ये भी हमने देखना है। लेकिन जो दिलचस्प बात है वो ये है कि ये जो एक तरह से नैब ऑर्डिनेंस है, इसको अपोजिशन ने NRO का नाम दिया है और ये NRO उन्होंने कहा है कि हुकूमत ने खुद के लिए लिया है, इससे बहुत सारे लोगों को फायदा भी होगा। कल भी हमने प्रोग्राम में बताया था कि एहसन इकबाल साहब हों या शाहिद खाकान अब्बासी साहब हों, मिफ्ताह इस्माइल साहब हों, उनको भी इसका फायदा होगा। लेकिन अब अपोजिशन जमातें जो हैं वो ये कह रही हैं कि ये NRO खुद हुकूमत ने अपने आप को ये दिया है और अपने तमाम फैसलों की तौसीक, अपने तमाम जो स्कैंडल्स हैं उन पे पर्दा डालने के लिए किया है, जिसमें कि चीनी स्कैंडल है, जिसमें वीट स्कैंडल है, जिसके अंदर अद्वियात का स्कैंडल है और ये बहुत बड़े बड़े स्कैंडल्स हैं। हुकूमत ने ये जो जब अपोजिशन कह रही थी उस वक्त ये ऑर्डिनेंस या जो कवानीन थे उसमें तरमीम करने का नहीं सोचा। अब सोचा तो क्यों सोचा? फवाद चौधरी साहब ने इस पे बड़ा दिलचस्प स्टेटमेंट दिया है, मैं जरा आपको वो सुनवाना चाहती हूँ, उसके बाद इस पे बात करते हैं। PMLN का मुसवदा उठा के देखें, आधी अमेंडमेंट्स वो हैं जो अपोजिशन इसमें करना चाह रही थी। एक मुत्तफिका राय थी, जो ट्रायल कोर्ट्स हैं उनको जमानत का हक देना चाहिए, जो टैक्स के केसेस हैं उनको नैब की दस्तरस में नहीं होना चाहिए। एक मुत्तफिका राय थी कि अदालती निज़ाम जो है नैब का उसको तब्दील करने की जरूरत है, स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है, इसीलिए हम उसमें टेक्नोलॉजीज जो हैं वो लेके आए हैं। अगर किसी का कोई एतराज है तो वो पार्लियामेंट में ले आएगा। PTI पूरी जो है वो इस नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम के पीछे खड़ी है। PTI पूरी इस नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम के पीछे खड़ी है, जिसमें कि नैब के पर काट दिए गए हैं, जिसमें चेयरमैन के इख्तियारात कम कर दिए गए हैं, जिसमें ट्रायल जो PMLN की, इसमें खुद उन्होंने कहा जो उनके तमाम पॉइंट्स थे वो शामिल कर लिए गए हैं। क्या हम ये समझें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि एहतसाब का नारा लेके आई थी, जिसने इंसाफ की बुनियाद के ऊपर बात की थी, आज वो बयानिया जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दफन हो गया है? क्या आज के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतसाब का कोई नारा नहीं लगाएगी और खुद को कभी एहतसाब के लिए पेश नहीं करेगी? ये बहुत अहम सवाल है। और खुद वजीर आजम पाकिस्तान क्या फरमाया करते थे NRO के हवाले से, और खास करके जब भी नैब कवानीन के अंदर तरमीम की बात होती थी तो प्राइम मिनिस्टर जो उस वक्त अपोजिशन लीडर थे वो क्या कहते थे, वो भी जरा सुन लीजिए। नून लीग करने लगी है नैब के साथ, असेंबली में भी कोई ये पेश करने लगे हैं, हम सख्त इसकी मुखालफत करेंगे। नून लीग की अगर इन्होंने किसी तरह ये नैब के पर काटे, नैब के ऑर्डिनेंस को चेंज करने की जरूरत नहीं, प्राइम मिनिस्टर को चेंज करने की जरूरत है। जिस दिन एक प्राइम मिनिस्टर जिसको खुद फिक्र नहीं है कि मैंने कोई करप्शन नहीं की, वो एक ईमानदार आदमी का नैब का हेड बनाएगा, मेरे नीचे ये नैब दे, मैं आपको 3 महीने में बड़े बड़े डाकुओं को पकड़ के दिखा दूंगा।
आज वही प्राइम मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि हम इन नैब कवानीन को तब्दील कर देंगे, इनमें तरामीम कर देंगे, और न सिर्फ ये बल्कि नैब के उस चेयरमैन की मुद्दत मुलाजमत में भी तोसी की जा रही है जिसको कि खुद वो कहते थे कि अपोजिशन ने लगाया था। ये क्या मामला है, क्या माजरा है? इन तमाम मामला के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फाउंडिंग मेंबर और पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान जनाब हामिद खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। सेनेटर आजम नजीर तारड़ साहब हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा है, सेनेटर है, मारूफ कानूनदान है। सर, शुक्रिया आपका। जनाब मुर्तजा वहाब साहब एक दफा फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ना सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटर कराची भी हैं, फेस भी हैं, बल्कि मारूफ कानूनदान भी। आपका भी शुक्रिया। सबसे पहले मैं हामिद खान साहब आपके पास आना चाहती हूँ। सर, ये प्राइम मिनिस्टर आपकी बात आप सुन रहे थे, वैसे तो सारी बातों के ऊपर यू टर्न पीटीआई ने लिया है, लेकिन आप फाउंडिंग मेंबर के तौर पे क्या समझते हैं कि तहरीक इंसाफ का बयानिया क्या आज के बाद दफन हो गया जब उन्होंने खुद एक एनआरओ जो है वो ले लिया है? देखिए, मैं नहीं समझता कि एनआरओ लिया है लेकिन बहरहाल जो तरामीम की है उनका जवाब नहीं बनता, इसलिए कि बजरिया ऑर्डिनेंस ये मामला नहीं होना चाहिए था। ये पार्लियामेंट के सामने आता और पूरी बहस होती और जो बातें आज हम यहाँ कर रहे हैं वो पार्लियामेंट में होती। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ ये तरीकाकार जो था नैब ऑर्डिनेंस को तरमीम करने का वो नामुनासिब था और ये एक डिबेट के बाद अमेंडमेंट्स होनी चाहिए ताकि अपोजिशन को भी अपने इतराजात देने का मौका मिलता और पूरी उसके ऊपर बहस होती, सैर हासिल बहस होनी चाहिए थी। तो आपको क्या लगता है कि क्यों प्राइम मिनिस्टर ने ये फैसला लिया है, जबकि फवाद चौधरी साहब फरमा रहे हैं कि ये तो तमाम वो प्रपोजल्स हैं जो कि पीएमएलएन की तरफ से पेश करदा थी? तो ठीक है, अगर ये बात थी तो आप इसको पार्लियामेंट में ले आते, बतौर बिल के लेके आते आप, ताकि कंसेंसस हो जाता, अपोजिशन और गवर्नमेंट इकट्ठी हो जाती और ये एक कंसेंसस से कानून पास हो जाता। बिल्कुल। तो ऑर्डिनेंस लाने की तो फिर कोई जवाब नहीं है। अगर अपोजिशन भी इस पेज पर थी तो फिर आप उसको बतौर बिल के लेके आते पार्लियामेंट के सामने। तो सर, वो जो बयानिया था जब आप तहरीक इंसाफ बना रहे थे, वो बयानिया ये था कि एहतसाब करना है, इंसाफ देना है, तो आपके ख्याल में आज उसको बहुत बड़ा धचका नहीं लगा, उस पर बहुत बड़ा समझौता नहीं कर लिया गया कि अब वही काबीना जो कि इस वक्त पावर में है वो फैसले करेगी और उसको आप लीगल कवर देंगे, वो कहीं पे भी एहतसाब के लिए पेश नहीं हो पाएंगे उनके फैसले? देखिए, ये पहली दफा नहीं है कि उस बयानिए को धचका लग रहा है, इससे मुसलसल पिछले 3 साल से ये हो रहा है एक तरीके से। तो एक जो बड़ी वजह है जावेद इकबाल साहब की नाकामी की कि वो अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड नहीं ला सके और यही उन पर बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म है कि उन्होंने उन लोगों के खिलाफ अकाउंटेबिलिटी की है जो अपोजिशन से ताल्लुक रखते थे, जो हुकूमत में ऐसे लोग थे जिनके खिलाफ केसेस थे, उनके खिलाफ केसेस नहीं चलाए गए। गालबन यही वजह है कि उनको एक्सटेंशन दी जा रही है। अच्छा, तारड़ साहब, आप सर जब आप लोगों ने ये बातचीत हुई, मुझे याद नहीं है आप उस वक्त पार्लियामेंट का हिस्सा थे या नहीं थे, लेकिन एफएटीएफ के ऊपर इसके ऊपर मुज़ाकरात हो रहे थे, आप लोगों ने कुछ तजावीज पेश की थी, कोई 31 या 34 के करीब, जो कि हुकूमत भी कहती है। वो तजावीज क्या थी? क्या आज फवाद चौधरी साहब जो कह रहे हैं कि उन्होंने आपकी बात मान ली है, तो वही तजावीज है जो कि उन्होंने तस्लीम कर ली? ज़ाहिर है अपेरेंटली तो वही लगती है। वजह क्या है कि हुकूमत ने आज आपकी बात मान ली जबकि उस वक्त उनका अपर हैंड होता, आज नहीं है? देखिए, जैसे खान साहब ने बात की है, उनकी सारी उम्र गुजरी है आईनी मामलात को देखते हुए। उन्होंने सही कहा कि क्या ये अच्छा होता अगर अपोजिशन इतनी राजी थी तो इसको टेबल कर देते, इसको पार्लियामान के फ्लोर पे लाते, ये स्टैंडिंग कमेटी में जाता, लॉ एंड जस्टिस की या रेलिवेंट कमेटी में जाता, वहां पे डिबेट होती, टेक्नोक्रेट्स बैठते, फिर उसे फ्लोर पे लेके आते। और आज कितनी इज्जत होती है हुकूमत की अगर पार्लियामान इसे मुतफिका तौर पे अमेंड करके बैठी होती। और जावेद इकबाल साहब के लिए कितना बड़ा सेरा होता अगर उन्हें पूरी पार्लियामान कहती कि आप बराए मेहरबानी 4 और साल के लिए ये सिलसिला जारी रखें एहतसाब का। तो इन्होंने मजाक किया है पार्लियामान के साथ, उसकी अथॉरिटी अंडरमाइन की है
اور اسی وجہ سے آج جو بار لیڈرز ہیں وہ بھی بول رہے ہیں اور انہوں نے کہا کہ ہم اپنی دیگر تنظیموں سے بھی گفتگو کریں گے. سول سوسائٹی کی طرف سے بھی آپ نے ری ایکشن دیکھا کہ لوگوں نے بات کی اس پہ. جو بات کرتے ہیں فواد چودھری صاحب, ہم نے کہا کہ ضمانت دیں کیونکہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے اسفند ولی سے لے کے آج تک 2001 سے لے کے آج تک 4 سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ ضمانت دیں, لیکن سپریم کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ ضمانت کی قدغن یہ لگا دیں کہ جتنے کا الزام ہے اتنے کی ضمانت ہوگی. یہ تو الزام لگاتے ہوئے ڈرتے ہی نہیں. انہوں نے آشیانہ میں 15 ارب سے شروع کیا, وہ 22 کروڑ پہ آگے ختم ہوا. شہباز شریف کا کہتے ہیں کہ 7 ارب 80 کروڑ کا, پہلے کہہ دیا کہ یہ 26-27 ارب کا ہے, پھر کہا 7 ارب کچھ کروڑ کا ہے. جب عدالت میں آیا پتا چلا وہ بھی کوئی 26.5 کروڑ کا ٹوٹل کیس ہے. اب وہ عاصم صاحب جو ہیں, ڈاکٹر عاصم صاحب, آپ کو یاد ہوگا ان پہ 380 ارب کا کیس ہے جو آج تک فیصلہ نہیں. تو وہ کہاں سے دیں گے اتنی رقم اگر وہ ثابت بھی ہو؟ وہ ضمانتیں کون دے گا؟ جی. اور حامد خان صاحب کو یاد ہوگا یہ جو قدغن ہے ضمانت کے مچلکے کی, یہ آفینسز ان ریسپیکٹ آف بینکس کا ایک قانون ہے 1985 کا, اس میں بھی لگائی گئی اور عدالتوں نے پھر کہا کہ یہ جائز نہیں ہے. جب آپ دیکھیں جب آپ ایک بندے کو حقدار سمجھ لیتے ہیں ضمانت کا تو پھر کوئی اور قدغن نہیں لگائی جا سکتی اس کی. آگے چلتے ہیں. ہم نے یہ تو نہیں تھا کہا کہ آپ چیری پکنگ کریں. ریٹائرڈ ججز کو 68 سال کی عمر تک کے لوگ جو کہ ایڈیشنل سیشن ججز یا سیشن ججز سے ریٹائر ہوئے ہیں یا ٹریبیونل سے ریٹائر ہوئے ہیں, انہیں ہائی کورٹ کے جج کی برآمد دے کے, یعنی ریٹائر تو ہوئے ہیں وہ 1,60,70,000 پہ یا 2 لاکھ پہ, انہیں 9 لاکھ روپیہ تنخواہ اور پھر پرکس پریولیجز میڈیکل ڈال کے 15 لاکھ کے پیکج دے رہے ہیں. اور یہ صدر کا ثوابدیدی اختیار بھی کر دیا ہے, وہ جتنی چاہیں وہ عدالتیں جو ہے وہ قائم کریں, جتنی چاہیں بنائیں. اور اس میں بائی پاس کر دیا گیا ہے صوبائی چیف جسٹس کو جو یہ کیٹیگری ہے اس کے لیے, اور کہا گیا ہے کہ اگر سرونگ جج کہیں پہ ضرورت کے تحت لگانا پڑا تو پھر صوبائی چیف جسٹس سے پوچھیں گے. تو وہ کہاں گئی جو سیپریشن ہے جوڈیشری کی ایگزیکٹو سے, جو ہم کہتے ہیں کہ ٹرائکوتھمی آف پاورز ہے. ہم نے یہ تو نہیں تھا کہا کہ آپ چیئرمین صاحب کو تاحیات بٹھا دیں. بالکل. اچھا یہ سوال بالکل میں اس پہ چیئرمین نیب والے پہ بھی آؤں گی, اور طاہر صاحب یہ بھی کہ آپ لوگوں نے اس پہ لیگل کیا جو ہے وہ نوٹس لینا ہے یا لیگل طریقہ کیا اختیار کرنا ہے. مرتضیٰ آپ کی ابھی میں تھوڑی دیر پہلے مراد علی شاہ صاحب کا اسٹیٹمنٹ دیکھ رہی تھی, انہوں نے کہا کہ جی یہ تو بالکل وہی صدارتی آرڈیننس والی بات ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آرڈیننس کے ذریعے سے لانے کا مقصد کیا ہے اس پورے, کیونکہ یہ صرف چیئرمین نیب کی توسیع نہیں ہے, یہ پورا ریفارم بل ہے جو کہ آیا ہے جس کے اندر نیب کے اختیارات کو باقاعدہ جو ہے وہ تقریباً ختم کر دیا گیا ہے. بزنس مینوں کو چھوٹ مل گئی ہے, کابینہ کو چھوٹ مل گئی ہے, ٹیکسیشن کے معاملات سارے ختم ہوئے ہیں. نہیں اسما, میں تھوڑا سا میرا ڈیفرنٹ مختلف پرسپیکٹو ہے اس چیز کے اوپر. دیکھیں فواد چودھری صاحب نے فرمایا کہ تمام جو ریکمنڈیشنز تھیں یہ نون لیگ کی تھیں, اپوزیشن جماعتوں کی تھیں, اور ہم نے وہ مان لی. تو اس وقت کیوں نہیں مانی تھی انہوں نے؟ اگر یہ ہماری ریکمنڈیشنز تھیں اور یہ اتنی اچھی ریکمنڈیشنز تھیں تو اس وقت کیوں نہیں مانی انہوں نے, اور آج کیوں ماننے کو تیار ہوئے؟ جو ڈفرینٹ فیکٹر ہے وہ یہی ہے کہ 8 اکتوبر کو چیئرمین نیب کا ٹینیور ختم ہو رہا ہے, اور اس حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ کم ووٹ میں جو موجودہ چیئرمین ہیں ان کو کنٹینیو کرانا ہے ایک اور ٹرم کے لیے, چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو چیئرمین نیب ہیں ان کا جھکاؤ ایز سچ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی پر شاید نہیں ہے, ان کا شاید چیری پکنگ کہہ لیں, شاید اپوزیشن جماعتوں کے اوپر زیادہ فوکس ہے. میں سمجھتا ہوں یہ آرڈیننس ایک 1 پوائنٹ ایجنڈے کے لیے لایا گیا ہے, اور وہ ایجنڈا ہے کہ جسٹس جاوید اقبال صاحب کو ایک اور ٹرم دیا جائے, اور یہ آرڈیننس کو یہ لیپس کروا دیں گے. جیسے پی جی صاحب کا جو اپوائنٹمنٹ تھا اس کا جو آرڈیننس لے کے آئے تھے اس کو بھی یہ منظور نہیں کرا پائے تھے, اس کو بھی انہوں نے لیپس کرا دیا. تو جو بھی ریفارمز کی بات کریں فواد چودھری صاحب, یہ تمام کی تمام باتیں اپنی فیس سیونگ کے لیے for 1 point agenda, and that was the continuation of one-sided accountability process of National Accountability Bureau, جس کے تحت اپوزیشن کی جماعتوں کو پرسیکیوٹ کیا جا رہا تھا, اور جو موجودہ وفاقی حکومت سے منسلک لوگ ہیں ان کو بالکل بھی پروسیکیوٹ یا پرسیکیوٹ نہیں کیا جا رہا تھا. تو اسی ایک مقصد has become a game changer کہ 8 اکتوبر کے بعد جاوید اقبال صاحب چیئرمین نیب نہیں رہتے, اس لیے انہوں نے رات کی تاریکی میں یہ آرڈیننس پاس کیا ہے. اور میں حامد خان صاحب کی بات سے اتفاق کروں گا کہ اگر یہ اتنا اچھا ڈاکیومنٹ تھا,
اگر تمام سیاسی جماعتوں کا اس کے اوپر کنسنسس تھا تو یہ 4-5 مہینے پہلے اس کو پارلیمان میں پیش کرتے، اس کے اوپر ڈیبیٹ کراتے، گفتگو کراتے، ڈیلیبریٹ کراتے اور ڈیلیبریشن کے بعد اس کو پاس کر لیا جاتا تاکہ فار آل ٹائمز ٹو کم اس کے بینیفیشریز دیکھیں نا آپ، دیکھیے کہ جو سابقہ کابینہ مثلاً سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب، مفتاح اسماعیل، احسن اقبال صاحب کو تو کہا جا رہا ہے کہ وہ بینیفیشری ہیں. آسما جی. کوئی بھی بینیفیشری نہیں ہوگا بیکاز 120 دن کے بعد یہ آرڈیننس لیپس کر جائے گا. لیکن وہ جوائنٹ سیشن کے اندر لے آئیں گے، وہ اس کو پاس کروا آپ میں آپ کو فیکٹس کی درستگی کے لیے انہوں نے پروسیکیوٹر جنرل کے لیے بھی قانون کے اندر یہ قدغن تھی کہ پروسیکیوٹر جنرل بھی ایک ٹرم کے لیے رہ سکتا ہے. جب پی جی صاحب کا ٹینیور ختم ہوا انہوں نے ایک اور آرڈیننس لے کے آئے اور اس آرڈیننس کے اندر ان کو واپس ری اپوائنٹ کر لیا انہوں نے. اس کے بعد اس آرڈیننس کو انہوں نے پاس نہیں کرایا. آج 4 مہینے نہیں، میرے خیال میں 7 مہینے ہو گئے اس آرڈیننس کو پروملگیٹ کیے ہوئے، لیکن یہ اس کو اسمبلی میں پارلیمان میں نہیں لے کر آئے چونکہ ان کا ٹارگٹ صرف یہ تھا کہ ایک بار اپوائنٹ کر دیں پی جی صاحب کو. اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں چیئرمین نیب صاحب کے لیے 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ یہ لے کر آئے ہیں اور وہ یہی ہے کہ کسی طریقے سے بھی چیئرمین نیب کو کنٹینیو کرا دیں. میں بڑے احترام کے ساتھ کہنا چاہوں گا کہ جو پی ٹی آئی کا آئی تھا نا وہ انصاف نہیں تھا، وہ عمران تھا، پاکستان تحریک عمران، کہ جو چیز بھی عمران خان صاحب کے مطلب کی ہو، ان کے فائدے کی ہو، اس کو کروا دو. جو چیز ان کے فائدے کی نہیں ہے اس سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن میں بالکل صحیح ہے، میں ابھی آپ نے انٹروڈکشن میں ان کے اسٹیٹمنٹ چلائے کہ وہ نیب ریفارمز کے بارے میں کیا کہہ رہے تھے آج سے کوئی 3-4 سال پہلے، تو 2016 بالکل. اچھا لیکن جو بات مرتضیٰ کہہ رہے ہیں خان صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو 3 مہینوں کے لیے اس کے اندر یہ کریں گے، اپنی مرضی سے کے کام ہوں گے، اس کے بعد یہ لیپس ہو جائے گا، پھر یہ کنسلٹیشن کی طرف بھی آ جائیں گے جو کہ صدر مملکت کریں گے. تو کیا ہم یہ کہیں کہ اگلے 3 مہینوں کے اندر جو کچھ بھی ہو سکتا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کرے گی اس آرڈیننس کی بنیاد کے اوپر؟ دیکھیے یہ 3 نہیں 4 مہینے کے لیے ہوتا ہے. جی 120 دن. جی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب 18ویں ترمیم کے بعد ایک دفعہ اور بھی آرڈیننس آ سکتا ہے، تو اس لحاظ سے ہو سکتا ہے یہ 8 مہینے کا سلسلہ چلے اور ایک دفعہ 4 مہینے پورے ہونے کے بعد پھر لے آئیں. تو ہر نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ ان کو جتنا عرصہ چاہے طوالت دے سکتے ہیں وہ طوالت دیں گے. تو اس کی وجہ آپ کو کیا نظر آ رہی ہے کہ اس میں کیا ظاہر ہے کہ یہ کوئی اچھا موو نہیں ہے کہ اپوزیشن جب کہہ رہی تھی تو آپ کہتے کہ اپوزیشن این آر او چاہ رہی تھی ہم نے دے دیا، اس وقت وہ خود این آر او لے کے آئے، اس کا تو سیاسی نقصان نہیں ہوگا؟ بالکل ہوگا، اور نامناسب بات ہے کہ اصول کے خلاف بات ہے، اور جو سیاسی اس کے امپلیکیشنز ہیں وہ تو الگ بات ہے. لیکن ایک پروگرام، ایک خاص اصول جس کے پر پارٹی اپنا موقف رکھتی تھی، اس کے یہ خلاف بات جا رہی ہے. نہ ہم آرڈیننس کے حق میں کبھی تھے، نہ ہم چاہتے تھے کہ کسی شخص کو اپنے ٹرم کے بعد، ٹینیور کے بعد اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے، کیوں اس سے بہت برائیاں پیدا ہوتی ہیں. لہذا یہ اصولی طور پر غلط کیا گیا ہے. اچھا، تو طارق صاحب آپ لوگ کورٹ جائیں گے اس کو کرنے کے لیے، اس کے خلاف ایکشن لینے کے لیے، یا اچھا پولیٹیکل موو سمجھتے ہوئے آپ چپ ہو جائیں گے؟ اوپر سے آپ دونوں جماعتیں شور مچائیں گی، اندر سے خوش ہو جائیں گے کہ کام پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا کر دیا پی ٹی آئی نے؟ نہیں، بالکل نہیں کام کیا، وہ تو اپنی باریاں دے چکے ہیں. اصل میں انہوں نے اپنے لیے آسانی کی ہے، اور یہ این آر او اتنی آسانی سے ہضم ہونے والا نہیں ہے. دوسرا یہ جو نان ایکسٹینڈیبل پیریڈ کو اتنی آسانی سے کر لیا، اور میرے لیے تکلیف دہ بات یہ ہے آسما، حامد خان صاحب کو یاد ہوگا، خان صاحب شاہد اورکزئی کیس میں جو بینچ بنا تھا وہی دار شاہ والا کیس تھا جی، جس میں ان کے ایکسٹینڈ کر دیا. دوسرا جاوید اقبال صاحب نے خود ہیڈ کیا ہوا ہے، اور صفوں کے ساتھ ہوئے ہیں کہ کوئی بندہ انڈسپینسیبل نہیں ہوتا اور اس کو ایکسٹینڈ نہیں کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں یہ مورلی کتنی، میرے نظر میں تو اگر ان میں مورل کریج ہو جو کہ ہم پیچھے دیکھ چکے ہیں وہ ٹیپ والے معاملے میں، تو شاید وہ خود ہی گھر چلے جائیں. کل جہاں تک آپ نے کہا کہ اس کو کس طرح سے چلنا ہے پاکستان پیپلز پارٹی
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और जो हमारी छोटी जमातें हैं अपोजिशन में, हमारे साथी हैं JUIF है या जो हमारी कौमी जमातें हैं, उन्होंने इस पे हम मुशावरत में हैं और बिल्कुल हम लोग जो मुल्क के सीनियर कानूनदान हैं, जो बार लीडर्स हैं, उनसे मुशावरती अमल जारी कर आज तय कर लिया गया है और एक राब्ता कमेटी भी बनाई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, हमारे पीपल्स पार्टी के दोस्तों से भी राब्ते हुए और दीगर जमातों के भी, और इसी तरह बार लीडर्स के भी हम करेंगे जी। और इसको इंशाल्लाह चैलेंज के लिए भी सारी जो सोच विचार है वो जारी है। अच्छा। और सेनेट में एक थिन सी मेजॉरिटी है, 1-2 वोट की ऑपोजिशन की, ठीक, वो भी देखा जा सकता है कि क्योंकि अब जो 18वीं तरमीम के बाद आर्टिकल 89 के मैकेनिज्म के अंदर है कि आप थ्रू रेजोल्यूशन भी, लेकिन उसमें ये करते हैं कि उसको ले ही नहीं करते, ठीक, और आप एक्विजिशन करें तो इजलास नहीं बुलाते। अच्छा। तो ये सारे ऑप्शंस हमारे पास मौजूद हैं और इसको बिल्कुल जो आपने बात कही है ना, मुस्लिम लीग या पीपल्स पार्टी ने जो भुगतना था वो तो 99% भुगत चुके हैं। जी जी बिल्कुल। तो इन्होंने मुर्तजा इसका मतलब है कि हम ये समझे जो तारड़ साहब ने, जी आखिरी आसमा एक बात, जी, आप जी, जरा गौर कीजिएगा, ये जो टैक्सेशन और SCCP को निकाला है, ये लेटेस्ट ये जो पेडोरा पेपर्स में इनके 5 मिनिस्टर्स के नाम आए हैं जी, ये उनको फैसिलिटेट करने के लिए कहा गया है कि टैक्सेशन रिलेटेड, वो कल को कहेंगे कि ये तो हमारे टैक्स के और कंपनीज के मामला है, नैब नहीं देख सकता उसकी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सर तारड़ साहब मुझे ब्रेक लेने दे, ब्रेक के बाद इस पॉइंट के ऊपर खास करके कि पेंडोरा पेपर्स के हवाले से जो इसके अंदर स्पेसिफिक की, और फिर आपने कहा पर्सन स्पेसिफिक भी इसके अंदर जो है वो लॉज मौजूद है और खुद शायद औरंगजेब केस मौजूद है जिसके हवाले से ये कहा गया था कि एक्सटेंशंस के हवाले से और बाकी चीजों पे ब्रेक के बाद इस पर जरूर बात करेंगे। मुर्तजा से भी पूछेंगे कि पीपल्स पार्टी जो है वो इसके ऊपर PMLN के साथ बात करने के लिए तैयार होगी कि नहीं, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुर्तजा यही बात हम पूछ रहे थे कि ये जाहिर है कि अगर पर्सन स्पेसिफिक है तो आप इसको चैलेंज करेंगे, और फिर अभी जैसे कि तारड़ साहब ने कहा कि राब्ते हैं पीपल्स पार्टी के साथ, तो क्या दोनों या तीनों जमातें जो है मिलके कोई कंबाइंड ज्वाइंट एक्शन लेंगी इसके ऊपर लीगल? आसमा में सिर्फ एक मेरी सबमिशन पहले थी कि देखिए ये जो कानून के अंदर रिस्ट्रिक्शन डाली जाती है ना कि आपको एक्सटेंशन नहीं मिलेगी या आपको रीअपॉइंट नहीं किया जाएगा, उसका एक लॉजिक है, उसका एक विजडम है, और वो लेजिस्लेचर का विजडम बुनियादी तौर पर यह है कि किसी शख्स की इंडिपेंडेंस को कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, किसी इदारे की ऑटोनॉमी को, इंडिपेंडेंस को कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। जब मुझे पता है कि मैं रीअपॉइंट हो सकता हूँ तो मैं अपने एम्प्लॉयर को या जो रीअपॉइंटिंग अथॉरिटी है उसको अपील करने की कोशिश करूंगा। तो जब कभी भी कानून के अंदर इस तरह की आप कोई क्लॉज डालते हैं, उसका रैशनल या उसका विजडम लेजिस्लेचर का ये होता है कि जी ये बंदा 4 साल के लिए अपॉइंट हो रहा है, इंडिपेंडेंटली काम करेगा और काम करने के बाद घर चले जाएगा और उसको कोई लाचार किसी शख्स का नहीं होगा। तो मैं समझता हूँ कि जो सबसे बड़ा ये जो विजडम थी इस लेजिस्लेचर की, उस विजडम को अब कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है, और बुनियादी मकसद यही है कि जो चीज इमरान खान साहब के मकसद को सर्व करेगी, और उनका मकसद एक ही है कि किसी तरीके से ऑपोजिशन की आवाज को बंद किया जाए, ऑपोजिशन के जो लीडरान हैं उनको प्रोसिक्यूट किया जाए। तो ये उस 1 पॉइंट एजेंडे के ऊपर ये लेजिस्लेशन की जा रही है, और आपको बहुत सारी सुप्रीम कोर्ट की नजीरें मिलेंगी इसके ऊपर कि जहां पे पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन है जो कि बदनीयती पर मबनी है, उसको कोर्टों ने स्ट्राइक डाउन किया है। तो नेचुरली पाकिस्तान की जितनी भी सियासी जमातें हैं वो बैठेंगी इसके ऊपर और कोई ना कोई ऐसा लाया अमल बनाया जाएगा ताकि इंडिपेंडेंस इस ऑफिस की जो है, जो सैंक्टिटी है इस ऑफिस की, वो मजीद कॉम्प्रोमाइज ना हो। और इस चीज के लिए जो कुछ भी करने की जरूरत है वो बहैसियत एक बाशऊर सियासी जमात के, एक ऐसी सियासी जमात जो कि इदारों के एहतराम में बिलीव करती है, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में, कानून की सरबुलंदी में बिलीव करती है, जो कुछ भी करना पड़ा इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो करेगी। और अगर नून लीग के लिए बात करनी हुई, किसी और सियासी जमात से बात करनी हुई तो बिल्कुल बातचीत की जाएगी। तो ये लेकिन खान साहब इसका जो पर्सन स्पेसिफिक एक इसकी जाहिर है कि नजीरें भी अभी कहा मुर्तजा ने, लेकिन इस दौरान में मतलब आप देखें आटे का स्कैंडल, चीनी का स्कैंडल, दवाइयों का स्कैंडल, ये सब काबीना के फैसलों के बाद हुआ। इसमें फिर बाकी पेट्रोलियम प्राइसेस जो पहले हुआ एक स्कैंडल आया था, तो आपको लगता है कि ये सारे तो फिर मिस हो जाएंगे 4 महीने के लिए? क्या ऑर्डिनेंस को भी स्ट्राइक डाउन किया जा सकता है नाजरीन के लिए? किया जा सकता है। हाँ। जी, स्ट्राइक डाउन तो यकीनी तौर पे किया जा सकता है, इसमें कोई शक नहीं है,
کیونکہ پہلے بھی بہت سی قوانین پر جو اگر وہ غیر آئینی ہیں تو غیر آئینی ہونے کی بنیاد پر ان کو اسٹرائک ڈاؤن کیا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت سی شکیں ایسی ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ آئین کے روح کے خلاف ہیں، اس قانون کے پیچھے جو مقصد تھا اس کے خلاف ہیں، تو یہ بالکل چیلنج ہو سکتا ہے اور اس کو اسٹرائک ڈاؤن بھی کیا جا سکتا ہے، کم از کم اس کی کچھ شکوں کو اسٹرائک ڈاؤن کیا جا سکتا ہے۔ تو لیکن اس کے لیے تارڑ صاحب جانا پڑے گا نا کسی کو کورٹ میں، کیا پی ایم ایل این اور تمام جو جماعتیں ہیں جن سے آپ کا بھی رابطہ ہے، پارلیمنٹ کی اپوزیشن جماعتیں، وہ جائیں گی مل کے کورٹ میں؟ جی آسما، اس کے لیے میں نے عرض کرتا ہوں کہ لیڈر اپوزیشن نے ہماری طرف سے 3 جو کمیٹیز بنائی ہیں، ایک پاکستان پیپلز پارٹی سے رابطہ کرنے کے لیے انہوں نے ایاز صادق صاحب کو، مجھے اور مریم مورک زیب صاحبہ کو ذمہ داری سونپی اور رابطہ ہوا ایاز صادق صاحب کا، پھر انہوں نے مجھے بھی بتایا اور ہم نے رابطہ کیا۔ نوید قمر صاحب کانٹیکٹ میں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیں کنوے کیا کہ یوسف زئی گیلانی صاحب اور نوید قمر صاحب ایک سینٹ سے اور نیشنل اسمبلی سے کوارڈینیٹ کریں گے۔ اسی طرح شاہد خاقان عباسی صاحب اور خواجہ سعد رفیق صاحب اور خواجہ آصف صاحب کو ذمہ داری سونپی گئی کہ وہ دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں اپوزیشن کی ان کو اعتماد میں لیں، جے یو آئی ایف ہے، اے این پی ہے، بی این پی ہے، پی کے میپ ہے، گزنجو صاحب ہے، یہ سارے لوگ، اور اس کے لیے جماعت اسلامی کے لیے بھی کہا گیا۔ اسی طرح پھر بار ایسوسیشن، بار کاؤنسلز کے لیے مجھے کہا گیا کہ آپ دیگر ساتھیوں کے ساتھ مل کے اس کو دیکھیں۔ تو یہ سلسلہ جاری ہے، اور پھر ہم جو ملک کے قانون دان ہیں اور جو بار لیڈرز ہیں ان سے بھی یہ مشاورت کا سلسلہ جاری رکھ کے، ظاہر ہے ابھی تو آج پریکٹیکلی آرڈیننس آیا ہے تو یہ چیزیں ظاہر ہے گھنٹوں میں تو نہیں ہوتی، ان پہ کوئی مشاورت ہونی، گفتگو ہونی۔ یہ تو گورنمنٹ کے پاس ہی یہ چراغ ہے نا کہ وہ راتوں رات آرڈیننس لے آتے ہیں اندھیرے میں۔ کل کیونکہ جاوید اقبال صاحب نے سامان سمیت ایمرجنسی میں اور اس کے ساتھ اتنا بیگیج اور لے آئے کہ کور کرنے کی کوشش کی گئی تاجروں کا اور بیوروکریٹس کی شکل دکھا کے۔ مرتضیٰ صاحب نے صحیح کہا کہ اصل جو واردات ہے وہ چیئرمین کی ایکسٹینشن ہے اور ججز کی، اب جیسے خان صاحب کہہ رہے تھے، اب جو ریٹائرڈ لوگوں کو لوکریٹو پیکیجز پہ رکھنا، اور وہ بھی اپوائنٹنگ اتھارٹی پریزیڈنٹ ہے، پینل بھی انہوں نے بھیجنا ہے، وزیر اعظم کی ایڈوائس ہے، وہ بھی برائب کرنے کے مترادف ہوگا نا سر، وہ بھی معاملات میں چیف جسٹس آف پاکستان کی مشاورت ہے۔ یہ ہماری سمجھ سے بطور قانون دان، ہماری سمجھ سے تو ماورا ہے کہ ہائی کورٹ جو انڈیپینڈنس ہے، اور پہلے ٹھیک چل رہا ہے نا جی، سیشن ججز کر رہے ہیں کام، چیف جسٹس کو وہ آنسریبل ہوتے ہیں۔ ٹھیک بات ہے۔ اچھا بالکل بالکل بالکل، تو تارڑ صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ اگلے ہفتے میں جو کہ سوموار سے شروع ہوگا ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہمیں اس کے اوپر نظر آئے گی اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے۔ اچھا میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں، بریک کے بعد حامد خان صاحب سے ہم پوچھیں گے کہ یہ اس معاملے کے اوپر خود کابینہ کے اندر بہت سے تقسیم تھی، فروغ نسیم صاحب کچھ کہہ رہے تھے، اٹارنی جنرل کچھ کہہ رہے تھے، وہ دونوں ایک پیج کے اوپر تھے، جبکہ فواد چوہدری صاحب جو ہے وہ کچھ اور کہہ رہے تھے مشاورت کے حوالے سے صدر مملکت اور وزیر اعظم کی، جو کہ اب صدر مملکت کا ہے۔ اس پہ وہ کیا رائے رکھتے ہیں، بریک کے بعد بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ مرتضیٰ، جیسے بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ابھی تک تو اپوزیشن نے کوئی ٹف ٹائم حکومت کو نہیں دیا، یہ بات تو آپ کو ماننی پڑے گی۔ ابھی کیا ہم توقع رکھیں کہ آپ لوگ یہ لیجسلیشن ہے یا اس کے بعد کی جو چیزیں ہیں اس پہ کوئی ٹف ٹائم دے پائیں گے؟ نہیں آسما، میں آپ کی بات سے اتفاق نہیں کرتا کہ ہم نے ٹف ٹائم نہیں دیا۔ ہم نے تو تمام سازشوں کے باوجود، زیادتیوں کے باوجود، جھوٹے مقدمات کے باوجود ٹف ٹائم دیا ہے، اور ٹف ٹائم دے رہے ہیں جبھی تو یہ پارلیمان کو انہوں نے ربر سٹیمپ بنا دیا، اس کو بند کر دیا انہوں نے، اور ایک آرڈیننس کی فیکٹری کھولی ہوئی ہے اور آرڈیننس بار بار یہ ایشو کرتے رہتے ہیں۔ تو اپوزیشن اپنا کردار ادا کر رہی ہے اور وہ کرتی رہے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کو تھوڑا سا یہ سوچنا چاہیے کہ پارلیمان کی جو فوقیت ہے اس کو اس طریقے سے کمپرومائز نہ کریں۔ اگر یہ سمجھتے ہیں انہوں نے قانون سازی اچھی کی ہے تو قانون کو لیں، اس کو ٹیبل کر دیں سینٹ کے اندر یا قومی اسمبلی کے اندر، پتہ چل جائے گا کہ اس بل کے ساتھ کیا ہوتا ہے اور عوامی نمائندے اس کے بارے میں کیا رائے دیتے ہیں۔ لیکن اس طریقے سے بیک ڈور کے ساتھ آرڈیننس بار بار ایشو کرنا
اور آرڈیننسز جن کا فائدہ عوام سے نہ ہو. اگر یہ آرڈیننس ایشو کیا ہوتا کہ بے روزگار لوگوں کو روزگار دیں گے, اگر یہ آرڈیننس ایشو کیا ہوتا کہ چینی کی قیمتیں کم کر دیں گے, ہم لوگ جو آٹے کا کرائسس ہے اس کو اس طرح ریزالو کر دیں گے, تو شاید ہم لوگ سوچتے کہ ہاں ٹھیک ہے جی آرڈیننس کو سپورٹ کر لیں. لیکن اگر آپ ایسے آرڈیننس لے کر آئیں گے جن کا پاکستان کی 22 کروڑ عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہے, اور فائدہ ہے تو صرف عمران خان صاحب کی ذات کو ہے یا ان کے کچھ جو رفقا ہیں ان کو ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ تو پاکستان کے پارلیمان کے ساتھ بھی زیادتی ہے, سیاست کے ساتھ بھی زیادتی ہے, اور پاکستان کی تو طارق صاحب بالکل سے آپ دیکھیں نا, سب سے بڑا مسئلہ تو مہنگائی کا ہے. اتنے بڑے بڑے اسکینڈلز ہیں, اس کا تو مطلب یہ ہے کہ یہ خو کھاتے جانے والا معاملہ ہے کہ وہ تو ختم ہو گئے نا اب. تو پی ٹی آئی اس وقت اقتدار میں ہے, اگلی کی بات 2 سال بعد انتخابات ہے, وہ جب ہوگا دیکھا جائے گا. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کوئی ایسا ڈفرنس پیدا کر سکتے ہیں ود ان دا پارلیمنٹ, اور کیا لائے عمل ہوگا کہ لوگ کہیں کہ ان کے مسائل پہ بھی بات ہو رہی ہے اور اس طرح کی لیجسلیشن اور کرپشن کا رستہ جو ہے وہ بھی روکا جائے گا؟ آسمان دیکھیے, ظاہر ہے جب مختلف سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں ان کی اپنی سوچ ہوتی ہے, ان کا اپنا ایک لائن آف ایکشن ہے, اور یہ جمہوریت میں یہ اختلاف رائے ہونا اچھی بات ہوتی ہے. یہ کوئی چین آف کمانڈ تو نہیں ہے نا, کوئی یہ عسکری ادارہ تو نہیں ہے پارلیمان جس میں کہ آپ نے دوسرے کی رائے سے اختلاف نہیں کرنا اور چپ کر کے سننا ہے اور سر نیچے کر کے گزر جانا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کا رول بڑا افیکٹو ہے نیشنل اسمبلی میں بھی اور سینٹ میں بھی, اور اسی وجہ سے مرتضیٰ نے بالکل صحیح کہا جو انہوں نے فرمایا کہ اسی وجہ سے انہوں نے ڈورمنٹ کر دی ہے پارلیمان کو, اور وہ آرڈیننسز کے ذریعے کوشش کرتے ہیں یا وہ جوائنٹ ہاؤس میں لا کے کوشش کریں گے چیزوں کو ٹاپل کرنے کی. جی ان کو اسٹینڈنگ کمیٹیز میں شکست ہوئی ہے جہاں پہ اصل قانون سازی کا کام ہوتا ہے, جہاں پہ ٹیکنوکریٹ بیٹھ کے. اب یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ پارلیمنٹ میں آپ کیا کرتے ہیں. حامد خان صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے تحریک انصاف کی سیاست کے لیے اس طرح کی جو قانون سازی ہے احتساب کے حوالے سے وہ کیسے اثر انداز ہوگی؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی اس سے کریڈٹ نہیں ملے گا پاکستان تحریک انصاف کو, بلکہ اس کا ڈسکریڈٹ ملے گا کہ انہوں نے اپنے اصولوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جو بھی امینڈمنٹس لے کے آئے ہیں وہ ان اصولوں کی خلاف ورزی ہے جن اصولوں کو انہوں نے ہمیشہ اپنی پارٹی کے, اپنی حکومت کے جو ہے بنیادی سٹینڈ پوائنٹ کا کہا تھا اس کی. تو میں نہیں سمجھتا پارٹی کو اس قسم کی ترمیم کا کوئی فائدہ ہونے لگا ہے. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. لاسٹ کمنٹ میں مرتضیٰ, جو ابھی طارق صاحب نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ افیکٹو چیزیں لے کے آئیں گے, ایک اسٹرگل لے کے آئیں گے, پیپلز پارٹی اس کے لیے تیار ہوگی یا ابھی آپ کے بھی کچھ ریزرویشنز ہیں پی ایم ایل این کے ساتھ؟ نہیں, ہم تیار ہوں گے آسمان. میں تو کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کو کہیں کہ آرڈیننس کو لے کر دیں سینٹ کے اندر, اینڈ ویل شو آر نمبرز. ہم بتائیں گے کہ اپوزیشن کس طریقے سے اپنا کردار ادا کر سکتی ہے, لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو کہ آرڈیننس کو لے ہی نہیں کریں گے پارلیمان کے سامنے. طارق صاحب, کیا اس پہ لگتا ہے آپ کو کہ کوئی کامیابی ملے گی اگر ووٹنگ ہو جاتی ہے قانون سازی پہ؟ بالکل جی, اس لیے کہ جو عددی اس وقت پوزیشن ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 21 سینیٹرز ہیں, 16 سینیٹرز جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس ہیں. اسی طرح جو 11 سینیٹرز ہیں وہ ہمارے حلیف ہیں جو پی ڈی ایم کے ساتھی ہیں, اور 2 سینیٹرز جو ہیں وہ اے این پی کے ہیں اور ایک جماعت اسلامی سے. تو ہم 51 لوگ ہیں 99 کے ہاؤس میں, کیونکہ ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہے. تو پھر ظاہر ہے جب شو آف ہینڈ سے ہوگا اس میں اور بھی بہت سارے معاملات ہوتے ہیں, تو 1-2 ووٹوں کی اکثریت ہے. ہم اگر سارے اس پہ ہوم ورک کریں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ یہ کامیاب ہو سکے. اور میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہم وہاں پہ, آپ اگر پچھلے 4 ماہ کی یہ ساری بدمزگیاں یا جو میڈیا میں دکھایا گیا اس کے باوجود پارلیمنٹری بزنس میں اپوزیشن نے کبھی ڈیوائڈ شو نہیں کی ہے. لیجسلیٹو ورک میں قانون سازی میں کبھی ہم ایک پیج پہ رہے, کبھی ہم ایک دوسرے کے خلاف نہیں. بہت شکریہ سر. لیکن اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس آرڈیننس کے اوپر ظاہر ہے کہ اگر جوائنٹ سیشن میں بھی آتا ہے یا اس کے علاوہ سینٹ کے اندر یا اکثریت ہے اپوزیشن کی, وہاں پہ وہ اپنی اسٹرینتھ شو کر سکتے ہیں, حکومت کو شکست ہو سکتی ہے اس معاملے کے اوپر. اور طارق صاحب جیسے بتائے تھے 1-2 مواقع پہ ہم نے دیکھا بھی ہے. کیا اس کے لیے اپوزیشن اب سیریسلی کام کرے گی؟ کیونکہ ایسے لگتا ہے اپیرنٹلی کہ اپوزیشن کو یہ لیجسلیشن سوٹ کرتی ہے. کیا اپوزیشن اس کے باوجود اس کے خلاف بات کرے گی, کورٹ میں جائے گی اور تمام آپشنز اختیار کرے گی؟ گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.